वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास मुल्क में हालिया मानसून बारिश और उनसे होने वाले नुकसानात का जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म ने हालिया बारिशों और सैलाब से मुतासिरा खानदानों की माली मावनत की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मुतासिरा इलाकों में बिजली की तरसील के निज़ाम और सड़कों की बहाली जल्द मुकम्मल की जाए। इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने के साथ मुतासिरा इलाकों में इमदादी सामान भी जल्द अज जल्द पहुँचाया जाए। एपसेफ और पामी का कौमी मकसद के लिए इश्तराक। मेरा सूबा मेरा निज़ाम के लिए आगाही मुहिम की इफ्तिताही तकरीब। मुल्क भर से तलबा, स्टार्टअप्स, इंडस्ट्री माहिरीन, पॉलिसी साजों और बैनुल अक़वामी पार्टनर्स की शिरकत। तकरीब में वफाकी वज़ीर तालीम वजीहा कमर की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। चेयरमैन पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस मियां आमिर महमूद की भी ख़ुसूसी शिरकत। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पंजाब ग्रुप सुहेल अफजल और गैर मुल्की सुफरा ने शिरकत की। तकरीब के अख्ताम पर वफाकी वज़ीर ममलिकत वजीहा कमर, चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन नियाज अख्तर, चेयरमैन पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस मियां आमिर महमूद, चेयरमैन एपसेफ चौधरी अब्दुल रहमान ने मेहमानों को सीनियर्स दिए। दुनिया में जहाँ भी जाने का मौका मिला और हमने ये देखा कि मेयर्स और गवर्नर्स और चीफ मिनिस्टर्स जो बात करते हैं वो अपने सूबे या अपने शहर की ग्रोथ की बात करते हैं। वो वहाँ पे नए बिजनेसेस जो आते हैं उनकी बात करते हैं, जो जॉब क्रिएट उनकी वजह से हो रही होती हैं उसकी बात करते हैं। लेकिन हमारे अनफॉर्चुनेटली ये रिवाज और ये फैशन कभी नहीं बना। पंजाब के लोग इस पे तैयार हैं कि छोटे सूबे बनाए जाएं और उन छोटे सूबों में जब हमने देखा कि सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होगा, मुझे बड़ी खुशी है ये बात यहाँ पे करते हुए कि जो बलूचिस्तान के 8 डिवीजन्स में सूबे बनेंगे, पर पर्सन सबसे ज़्यादा पैसा जो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से या उनकी मिनरल्स की तरफ से जाएगा वो 8 सूबे होंगे जो बलूचिस्तान के इलाके में बनेंगे। और उसके बाद जो सूबे सबसे ज़्यादा अमीर होंगे वो सिंध के इलाके में जो सूबे बनेंगे वो दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा अमीर सूबे होंगे। आज कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा और पेशावर के अलावा किसी सूबे ने कोई शहर आबाद नहीं किया। हर मुल्क ने आबादी बढ़ने के साथ अपने इंतजामी यूनिट्स बढ़ाए। नए सूबे बनने से अखराजात नहीं बढ़ेंगे, नए सूबे बनने से गवर्नेंस बेहतर होगी। चेयरमैन पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस मियां आमिर महमूद का मेरा सूबा मेरा निज़ाम आगाही मुहिम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, हमने सूबों के लिए अवाम में आगाही मुहिम चला रहे हैं। हर मुल्क ने आबादी बढ़ने के साथ इंतजामी यूनिट्स बढ़ाए। आवाम को बात समझ आ गई तो सूबों पर पेशरफ्त जल्द होगी। मेरा सूबा मेरा निज़ाम का उसका मकसद भी यही है कि बजाय इसके कि 13 करोड़ का एक ऐसा सूबा हो जो बाकी 3 अपनी जो फेडरेटिंग यूनिट्स हैं वो सब मिल भी जाएं तो उससे बड़ा हो। अब पंजाब को आप देखें, पूरे पाकिस्तान में कहीं भी पंजाब को गाली दी जाती है। पंजाबियों के शनाख्ती कार्ड देख के उन्हें बसों से उतार के कत्ल किया जाता है। इस नफरत की वजह हमें देखनी होगी कि इसकी वजह क्या है। अगर आप अपना NFC अवार्ड देखें, इंसाफ के साथ हर पाकिस्तानी को उनके माली वसाइल में हिस्सा दिया जा रहा है और हर साल पंजाब अरबों रुपए किसी न किसी सूरत में बलूचिस्तान को डोनेट कर रहा है। इसके बावजूद अगर नफरत ख़त्म नहीं हो रही तो उसकी वजह शायद यही है कि हम बाकी 3 सूबों को मिला के भी उनसे बड़े हैं। चेयरमैन पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस मियां आमिर महमूद बोले, पंजाब हर साल बलूचिस्तान को अरबों रुपए दे रहा है, मगर बलूचिस्तान में पंजाबियों को शनाख्ती कार्ड देकर मार दिया जाता है। देखना होगा इस नफरत की वजह क्या है। हमें नफरत के पीछे छुपी वजूहात को जानना होगा। बलूचिस्तान के 8 डिवीजन्स के सूबे बनेंगे। बलूचिस्तान के नए सूबे सबसे ज्यादा अमीर होंगे। पंजाब के लोग तैयार हैं कि छोटे सूबे बनाए जाएं। अनफॉर्चुनेटली हमने सिर्फ कैपिटल सिटीज़ को
پہ توجہ رکھی اور صرف انہی کو آباد کیا. جب ڈیٹا پہ ہم نظر ڈالتے ہیں اور دیکھتے ہیں پاکستان میں سٹنٹنگ جو آپ کے چائلڈ ہے اس کی تعداد 44% ہے. آج ہمارے پاس موقع ہے کہ ہم اس میں بہتری کی طرف کوئی قدم اگر اٹھا سکتے ہیں تو ہم اٹھائیں. اسی طرح بلوچستان میں، پھر سندھ میں اگر تھر کی ہم بات کریں، آپ جانتے ہیں تھر میں کوئلہ نکل رہا ہے، وہاں پہ انڈسٹری لگ رہی ہے، اور جب یہ علاقہ اپنے پورے پوٹینشیل تک پہنچے گا تو یہ کراچی سے زیادہ امیر صوبہ ہوگا. اور ہماری یہی کوشش ہے کہ ہمارے بچوں کا اچھا مستقبل ان کو ملے، اور وہ اچھی گورننس کے بغیر ممکن نہیں ہے. پاکستان میں 44% بچے غذائی قلت کا شکار ہیں. پاکستان میں اسکول نہ جانے والے بچوں کی تعداد دنیا میں سب سے زیادہ ہے. ہم نے صرف دارالحکومتوں پر توجہ دی اور ان کو ہی آباد کیا. صوبوں نے بڑے شہروں کے علاوہ کوئی نیا شہر آباد نہیں کیا. لاہور، کراچی، اسلام آباد، کوئٹہ اور پشاور کے علاوہ نیا شہر آباد نہیں ہوا. آج ہمارے پاس حالات بہتر کرنے کا موقع ہے. چیئرمین پنجاب گروپ آف کالجز میاں عامر محمود کا تقریب سے خطاب. غربت تبھی دور ہوگی اگر ہم اپنے بچوں کو پڑھا سکیں گے، اور انفارچونیٹلی آؤٹ آف اسکول بچوں کی تعداد ہمارے ملک میں دنیا میں سب سے زیادہ ہے. 25.1 ملین بچے اسکول نہیں جا رہے، اور جو اسکول جا رہے ہیں اس میں 70% ایسے بچے ہیں جو کلاس 5 میں ہیں اور وہ کلاس 3 کی کتاب نہیں پڑھ سکتے. ہمیں بجائے حکمران بدلنے کے نظام کو دیکھنا ہوگا. جو نعرہ آج چوئی صاحب نے انٹروڈیوس کر دیا ہے، میرا صوبہ میرا نظام، تو ہمیں اسی کو لے کے آگے چلنا پڑے گا. اپنا نظام ہم اپنی جگہ پہ لے کے آئیں گے، اپنے شہر میں، اپنے صوبے میں ہم اپنا نظام لے کے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملتان کے ارکان صوبائی اسمبلی کی ملاقات. سیاسی صورتحال، عوامی منصوبوں اور حلقوں کے مسائل پر بات چیت. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ملتان شہر میں جلد الیکٹرو بس سروس شروع کرنے کا اعلان. ارکان صوبائی اسمبلی کو ملتان کی شہری آبادی اور دیہات میں شجرکاری مہم چلانے اور ترقیاتی منصوبوں کی مانیٹرنگ کی ہدایات. مریم نواز نے کہا، تاریخی شہر ملتان میں سیاحتی ہب بننے کی بھرپور صلاحیت موجود ہے. شہریوں کو محفوظ سفری سہولتیں فراہم کرنا اور ٹریفک نظام بہتر بنانا ترقیاتی منصوبوں کا مقصد ہے. پنجاب بھر میں 24 اگست کو ویلکم بیک ٹو اسکول ڈے منانے کا فیصلہ. اسکول کھلنے پر ہر بچے کا پرتپاک استقبال کیا جائے گا. اسکولوں کے داخلی راستوں پر ویلکم بیک ٹو اسکول بیچز اور استقبالیہ گیٹ سجانے کی ہدایات ہیں. ٹیچرز اور اساتذہ بچوں کا گیٹ پر خود استقبال کریں گے. چھوٹے اور نئے داخل بچوں کو پھول، بیچز اور ویلکم کارڈ دینے کی ہدایات. پہلے روز بچوں کے لیے تفریحی سرگرمیوں کا انعقاد کا بھی اعلان. بچوں کو اسکول بھیجنے کے لیے والدین کی تیاریاں شروع. ختم تو کسی کے پاس پینسل اور مارکر نہیں. بچوں کی اسٹیشنری مکمل کرنے کے لیے والدین نے اردو بازار کا رخ کر لیا. والدین اور بچے کتابیں، کاپیاں، پینسل، ربڑ، شارپنرز اور دیگر ضروری اسٹیشنری خریدنے میں مصروف. طلباء کے تحفظ کے لیے ٹریفک پولیس کا اسکول ٹرانسپورٹ کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ. سی ٹی او لاہور کا اسکول وینز، رکشا اور بسوں میں اوور لوڈنگ اور ایل پی جی سلنڈر کے استعمال کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم. بچوں کو اسکول لانے اور لے جانے والی کسی بھی گاڑی، ویگن یا رکشے میں ایل پی جی سلنڈر استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. رکشا ڈرائیور آگے والی نشست پر کسی بچے کو نہیں بٹھا سکیں گے. رکشوں کے سائڈرز پر بیگ یا دیگر اشیاء لٹکانے کی بھی اجازت نہیں ہوگی. پک اپ ڈرائیور کو فرنٹ سیٹ پر ایک سے زائد سواری بٹھانے کی اجازت نہیں ہوگی. پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی ٹیکس کے خلاف جماعت اسلامی کا دھرنا جاری. مختلف اضلاع سے عہدیداروں اور کارکنوں کی بڑی تعداد شریک. نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کہتے ہیں، لیوی ٹیکس کے خاتمے تک احتجاج جاری رہے گا. ابھی تک لیوی ٹیکس کے خاتمے کے حوالے سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا. 12 ربیع الاول کے بعد اگلے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا. جنرل اسپتال میں چوری ہونے والی ادویات کا مقدمہ درج.
لاہور نیوز نے چوری کی گئی ادویات کی سرعام پیکنگ کی تصویر حاصل کر لی ہے۔ اسپتال انتظامیہ کی جانب سے مبینہ طور پر حقائق کے منافی FIR درج کروانے کا انکشاف۔ FIR میں چور کو موقع پر پکڑے جانے کا ذکر گول کر دیا گیا۔ MS ڈاکٹر فریاد حسین کا موقف ہے کہ اگر FIR حقائق کے منافی ہے تو اسے دوبارہ درج کروایا جائے گا۔ لاہور نیوز کی خبر پر جنرل اسپتال انتظامیہ کا ایکشن۔ ادویات چوری میں مبینہ طور پر ملوث 3 ملازمین معطل کر دیے۔ حامد ندیم، فارمیسی ٹیکنیشین محمد سعد اللہ ظفر اور وارڈ اٹینڈنٹ راشد معطل ہونے والوں میں شامل۔ DMS ایمرجنسی ڈاکٹر محمد تنویر کو فرائض میں عدم دلچسپی پر وارننگ جاری۔ ادویات کے ریکارڈ کی شفاف پڑتال کے لیے اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل۔ پرنسپل پروفیسر فاروق افضل نے کہا مریضوں کی ادویات میں خیانت کرنے والوں کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا۔ MS پروفیسر فریاد حسین نے کہا کرپشن پر زیرو ٹالرنس ہے، بلا امتیاز کارروائی جاری رہے گی۔ پنجاب بھر میں پیرامیڈیکل سٹاف کی ترقیاں منسوخ کرنے کا سلسلہ شروع۔ 11 سال بعد جناح اسپتال میں 132 سے زائد الائڈ ہیلتھ پروفیشنلز کی ترقیاں منسوخ کر دی گئی۔ اسکیل 16، 14 اور 12 میں کام کرنے والے تمام متاثرہ ملازمین کو واپس اسکیل 9 میں بھیج دیا گیا۔ MS آفس نے تمام متاثرہ ملازمین کی تنزلی کے باقاعدہ احکامات جاری کر دیے۔